بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کہا تھا نا کہ یوں سوتے ہوئے چھوڑ کے مت جانا، مجھے بے شک جگا دینا، بتا دینا، تمہیں رستہ بدلنا ہے، میری حد سے نکلنا ہے، تو تمہیں کس بات کا ڈر تھا؟ میں تمہیں جانے نہیں دیتا، کہیں پر قید کر لیتا۔ ارے پاگل، محبت کی طبیعت میں زبردستی نہیں ہوتی، جسے رستہ بدلنا ہو اسے رستہ بدلنے سے، جسے حد سے نکلنا ہو اسے حد سے نکلنے سے۔ نہ کوئی روک پایا ہے، نہ کوئی روک پائے گا، تو تمہیں کس بات کا ڈر تھا؟ مجھے بے شک جگا دیتے، میں تمہیں دیکھ ہی لیتا، تمہیں کوئی دعا دیتا، کم از کم یوں تو نہ ہوتا۔ میرے ساتھی، یہ حقیقت ہے، تمہارے بعد کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں باقی، مگر میں کھونے سے ڈرتا ہوں، میں اب سونے سے ڈرتا ہوں۔ کہا تھا نا یوں سوتے ہوئے چھوڑ کے مت جانا، کہا تھا نا۔